रमज़ान की आमद है और रमज़ान जो है ना वो रहमतों, मुसर्रतों, रौनकों का महीना है और साथ ही साथ ये इबादत का महीना है, बल्कि है ही इबादत का महीना। और इस महीने में आप जितने दिल से इबादतें करेंगे उनका सवाब आपको बेतहाशा मिलेगा आम दिनों की निस्बत। अच्छा, आप लोगों के साथ ना आज मैं शेयर करूँगी कि इस्तग़फ़ार आपने रमज़ानुल मुबारक में किस तरह से डेली पढ़ना है और इसके साथ साथ दुरूद शरीफ आपने किस तरह से पढ़ना है और कितना पढ़ना है और इससे आपको क्या क्या फ़ायदा हो सकता है, क्योंकि ये मेरा अपना पर्सनल एक्सपीरियंस है। मैंने पहले भी एक वीडियो में बताया कि मैंने जो इस्तग़फ़ार पढ़ना शुरू किया था वो अल्हम्दुलिल्लाह पिछले साल रमज़ानुल मुबारक में ही शुरू किया था। सो अब 1 साल होने वाला है और इस 1 साल में मैंने अपनी ज़िंदगी में बहुत तब्दीलियाँ महसूस की। मैंने अपनी ज़िंदगी में बहुत सुकून, बहुत आराम और सबसे बड़ी चीज़ होती है आपके दिल को सुकून, और मैंने अपनी ज़िंदगी में ना दिली सुकून हासिल किया। साथ ही साथ जो हमारी दुनियावी हाजात हैं उनके लिए आप इस्तग़फ़ार किस तरह से पढ़ेंगे, और अल्हम्दुलिल्लाह वो सब हाजात भी मेरी पूरी हुई। और बाज़ चीज़ें मैं आपको बताऊँ, ऐसी चीज़ें मुझे मिली और ऐसा कुछ मेरी ज़िंदगी में मुझे हासिल हुआ जो मैंने सोचा ही नहीं था कि मुझे ये सब भी मिल सकता है, माशाल्लाह। और अब कुछ दुआएँ तो ऐसी थी जो मुझे ऐसा लगता है कि इस्तग़फ़ार की बदौलत शायद वो मेरे दिल में कहीं अंदर ही थी, और जब वो कबूल हुई ना, जब वो चीज़ें मुझे मिली, जब वो मुझे सुकून हासिल हुआ, तो तब मैंने सोचा कि हाँ, ये तो मैं चाह रही थी, लेकिन बाज़ दुआएँ ऐसी होती हैं ना जो हम चाह रहे होते हैं लेकिन हमारी ज़ुबान पे नहीं आ रही होती। तो बस इस तरह से अल्लाह ताला ने वसीले बनाए, अल्लाह ताला ने रास्ते बनाए। तो आज की वीडियो में आप लोगों के साथ ही मैं शेयर करूँगी कि आपने किस तरह से इस्तग़फ़ार करनी है, रमज़ान मुबारक में किस तरह से आपने अपनी रूटीन बनानी है, कौन सा इस्तग़फ़ार पढ़ना है, क्योंकि ये भी एक क्वेश्चन बहुत ज़्यादा आता है कि हम कौन सा इस्तग़फ़ार पढ़ें। अस्सलामु अलैकुम एंड वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आई होप कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह जी, मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। और आज की वीडियो बिल्कुल इस्तग़फ़ार सीरीज़ के हवाले से ही है, और अब मेरी कोशिश है कि रमज़ान मुबारक में और रमज़ान से पहले भी जितने भी दिन हैं, तो मैं डेली बेसिस पे आप लोगों के साथ कुछ ना कुछ ऐसी चीज़ ही शेयर करूं जो आप लोगों के लिए रमज़ान में फ़ायदेमंद हो, और जिससे आप लोगों की ज़िंदगी में ये जो मुश्किलात परेशानियाँ हैं ना, इस वक्त हर बंदे की ज़िंदगी में, किसी की ज़िंदगी में कोई परेशानी, किसी की ज़िंदगी में कोई है, यकीन कीजिए हम इस दौर से जिससे हम गुजर रहे हैं ना, कोई ऐसा इंसान नहीं है जो बिल्कुल ज़हनी तौर पर सेटिस्फाइड हो। कुछ ना कुछ जो है ना वो हमें लगता है ऐसा कि है जो हमें परेशान कर रहा है, तंग कर रहा है। किस तरह से इन चीज़ों से अपने आप को निकालना है, इसके लिए सबसे बेहतरीन चीज़ है दुआ। और बेशक दुआ जो है ना वो तकदीरों को बदल देती है। अगर आप नसीब बदलना चाह रहे हैं ना तो दुआ कीजिए। दुआओं से ना नसीब बदलते दिन फिरते देखे हैं मैंने भी, और आपने भी देखे होंगे। जब देखें ना कि किसी इंसान की ज़िंदगी में बहुत तब्दीली आ गई, किसी इंसान के दिन बदल गए, यकीन कीजिए उसके पीछे दुआ होगी। उसके पीछे वो दुआएं होंगी जो उसने बड़ी तन्हाई में अपने अल्लाह ताला से की होंगी। उससे पीछे कुछ ऐसी दुआएं होंगी जो कुछ लोग उसके लिए कर रहे होंगे। मुझे नहीं पता, आप कोई नेक काम करते हैं ना तो हमें नहीं पता होता कौन हमारे लिए दुआ कर रहा होता है, इसलिए कोशिश करें वो काम करें जिससे लोग आपसे खुश होकर आपको दुआएं दें। दुआएं बहुत बड़ी चीज़ होती है। किसी के साथ नेकी करें ना, किसी से अच्छा सलूक करें, उससे आप ये ना सोच के रखें कि ये मुझे इसका एहसान का बदला देगा, बल्कि उसको अल्लाह की रज़ा के लिए कर दें कि अल्लाह ताला किसी के साथ मैं अच्छा कर रहा हूँ तो इसके बदले अल्लाह ताला मेरे साथ अच्छा करे। तो फिर देखें कैसे आपकी ज़िंदगी में आपके दिन बदलते हैं और किस तरह से दिन फिरते हैं। अच्छा, मैं ना अक्सर वीडियोज़ में आप लोगों के साथ इस्तग़फ़ार के हवाले से कुछ स्टोरीज़ भी शेयर करती हूँ जो मुझे मेरे सब्सक्राइबर्स भेजते हैं। मैं इस्तग़फ़ार पे बहुत ज़्यादा ज़ोर क्यों देती हूँ, इसकी कुछ रीज़न्स हैं। देखिए, इस्तग़फ़ार ना आपके लिए ऐसे दरवाज़े खोल देता है जिसका आप तसव्वुर भी नहीं कर सकते। जब आपका दिल से आप इस्तग़फ़ार कहते हैं ना, अस्तग़फ़िरुल्लाह कहते हैं जब आप, तो अल्लाह ताला उन जगहों से भी रुकावटें हटा देते हैं जिनके बारे में आपको मालूम भी नहीं होता। जब आप मुस्तकिल इस्तग़फ़ार करते रहते हैं तो उससे क्या होता है मैं आपको बताऊँ। इस्तग़फ़ार ना ज़हनी परेशानियों का इलाज है। आप बेचैनी, दिल की घबराहट, इस तरह की चीज़ें महसूस कर रहे होते हैं, आप डिप्रेशन में जा रहे होते हैं, तो इस्तग़फ़ार आपके दिल को सुकून देता है। ये रूह की ऐसी दवा है जो कोई थेरेपिस्ट तजवीज़ नहीं कर सकता कि कोई आपको कहे कि जी मैं आप थेरेपी के लिए जाएँ। हर इंसान अपने खैर मैं इसको गलत भी नहीं कहती, हर इंसान अपने रिस्क के लिए काम कर रहा होता है ना, तो वो आपको डिप्रेशन की दवाइयाँ देंगे, वो आपको कहेंगे जी फ़लानी एक्सरसाइज कर लो। लेकिन मैं आपको बताऊँ, एक दफ़ा आपने इस्तग़फ़ार शुरू कर दिया ना तो फिर आप इस स्टेज तक पहुँचेंगे नहीं जहाँ डिप्रेशन, एंग्जाइटी आपको कुछ कहे, क्योंकि इस्तग़फ़ार जो होता है ना कामयाबी की तरफ लेके जाता है। लोग ये समझते हैं कि कामयाबी सिर्फ रुपया, पैसा, ज़िंदगी में दुनिया की चीज़ें, ऐसा नहीं है। असल कामयाबी आपके दिल का सुकून है। अच्छा, इस्तग़फ़ार करना, अस्तग़फ़िरुल्लाह कहना ज़िंदगी को बदल देता है। कुछ लोगों ने ना इसको सिर्फ आदत बना के नौकरी, सुकून और सही रास्ता अपना लिए। मैं आपको बिल्कुल ठीक बता रही हूँ। इसके हवाले से ना ऑलरेडी मेरी इस चैनल पे वीडियोस मौजूद हैं जिसमें लोगों ने बताया कि हमने सिर्फ एक अस्तग़फ़िरुल्लाह कहने से ना सब चीज़ें हासिल कर ली हैं। इस्तग़फ़ार अल्लाह ताला को बहुत महबूब है। अल्लाह ताला उन लोगों से मोहब्बत करता है जो उससे माफ़ी मांगते हैं। अल्लाह ताला कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, बेशक अल्लाह ताला तौबा करने वालों से मोहब्बत करता है। बेशक
استغفار سے کیا ہوتا ہے؟ استغفار سے بارش برستی ہے، استغفار سے رزق آتا ہے، مال و دولت آتی ہے۔ سورہ نور میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اپنے رب سے معافی مانگو، تم پر آسمان سے لگاتار بارش بھیجے گا۔ استغفار نا آپ کا روحانی ہم سفر بھی لا سکتا ہے۔ اچھا، کثرت استغفار جن لوگوں نے کیا نا، انہیں اللہ تعالیٰ نے نیک اور صالح ساتھی بھی عطا کیا ہے۔ جن لوگوں کے بچیوں کے رشتوں کے مسئلے ہیں نا، میں کوئی اگر مجھے اس طرح سے بتاتا ہے نا کہ جی رشتوں کے لیے کیا کریں، میں کہتی ہوں استغفار کریں۔ بچے بچیاں جن لوگوں کے رشتوں کے مسئلے ہیں، اور یہ بہت مسائل ہیں اس وقت، بہت اچھی بچیاں اور بہت اچھے بچے جو ہیں نا رشتوں کی وجہ سے بیٹھے ہوئے، تو ان کو کہیں اگر آپ کے ارد گرد بھی کوئی ہے، اگر آپ خود ہیں جو میری ویڈیو دیکھ رہے ہیں، کثرت استغفار کیجیے۔ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ واضح طور پہ استغفار کرنے والوں کو دولت میں اضافہ اور رزق میں اضافہ، اولاد میں اضافہ، یہ چیزیں سب بیان کرتا ہے کہ یہ سب چیزیں آپ کو مل سکتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ ایسی جگہوں سے رزق دیتے ہیں، اس میں نے پہلے کہا نا کہ جو آپ تصور بھی نہیں کر سکتے۔ تو یہ دعا کی طاقت ہے، یہ آپ کی توبہ کی طاقت ہے، اور توبہ قسمت بدل سکتی ہے۔ اچھا جناب، اب بات کرتے ہیں کہ کون سا استغفار آپ نے کرنا ہے، کتنا کرنا ہے، اور میں رمضان کے حوالے سے کیونکہ بتانے جا رہی ہوں اس لیے غور سے سنیے گا۔ ایک سب سے پہلی چیز آپ نے روزانہ عادت بنا لینی ہے۔ آپ بے شک نا نارمل، میں ابھی ویسے آپ کو بتا رہی ہوں، روزانہ کی عادت ویسے ہی بنا لیں کہ آپ چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے دل سے کہیں، خاموشی سے، سونے سے پہلے اپنے ہر وقت کا حصہ بنا لیں اپنی زندگی کا، صرف چھوٹا سا استغفار، استغفر اللہ، استغفر اللہ، استغفر اللہ، استغفر اللہ۔ اچھا، پھر ایک سوال مجھے آتا ہے کہ ہم کب کب پڑھ سکتے ہیں، کہاں کہاں پڑھ سکتے ہیں؟ کھانا بناتے وقت پڑھ لیں، صفائی کرتے وقت پڑھ لیں، برتن دھوتے وقت پڑھ لیں، سفر کر رہے ہیں وہاں جاتے ہوئے پڑھ لیں، راستے میں پڑھ لیں۔ سفر میں تو ویسے ہی انسان جو ہوتا ہے نا وہ اس کو بڑا ثواب ملتا ہے اگر وہ اللہ تعالیٰ کا ذکر کر لے۔ پھر آپ ریسٹورنٹ میں کھانا کھانے بیٹھے ہیں، کھانے کا انتظار کر رہے ہیں، پڑھ لیں۔ ہر جگہ ہر وقت آپ دیکھیں اللہ تعالیٰ آپ کو سب سے خوبصورت اور بہترین طریقوں سے برکت دے گا، اور جو آپ نے سوچا بھی نہیں ہوگا، آپ کا دماغ بھی یہ تصور نہیں کر پائے گا اللہ تعالیٰ کہاں سے آپ کے لیے دروازے کھول رہا ہے۔ آپ کبھی سوچ بھی نہیں سکتے کہ اللہ تعالیٰ آپ کے لیے رزق کہاں سے فراہم کرے گا۔ اور رزق صرف پیسہ نہیں ہوتا، رزق ہم نے یہ سمجھ لیا کہ صرف پیسہ رزق ہے، ایسا نہیں ہے۔ اچھے لوگ، زندگی میں برکتیں، زندگی میں سکون، اچھی صحت، یہ سب رزق ہیں۔ اور سب سے بڑی بات جو میں کہتی ہوں، ذہنی سکون جو ہے نا، یہ بہت بڑی چیز ہے، اور یہ بھی اس سے نصیب ہو جاتا ہے۔ اچھا، اب بات کرتی ہوں ٹاپک کی طرف آتے ہیں جناب۔ دیکھیں، میں جب استغفار کی ویڈیو بناتی ہوں نا، آپ یقین کیجئے میرے سامنے کوئی اسکرپٹ نہیں ہوتا، اور بس میں بولتی چلی جاتی ہوں۔ میرا دل کرتا ہے کہ میں نے ویڈیو کو وائنڈ اپ کرنا ہوتا ہے 10 سے 11 منٹ میں، لیکن جب میں استغفار کی ویڈیو بنا رہی ہوتی ہوں نا، یقین کریں میرا دل کرتا ہے کہ میرے پاس 1 گھنٹہ بھی ہونا تو میں 1 گھنٹہ بھی اس بارے میں آپ لوگوں سے بات کرتی رہوں، مجھے اتنا پسند ہے یہ والا ٹاپک۔ اچھا، رمضان میں آپ نے کون سا استغفار پڑھنا ہے؟ تو جناب رمضان میں نا آپ نے کیا کرنا ہے، ہر نماز کے بعد نا، آپ نے 5 نمازیں، 5 نمازوں کے بعد 200 بار آپ نے استغفار پڑھنا ہے۔ کون سا استغفار پڑھنا ہے؟ استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ۔ تو پورے دن میں آپ نے ٹوٹل پڑھ لیا 1000 بار، کوئی مشکل نہیں ہے، ہر نماز کے بعد پڑھیے گا۔ تو 2 تسبیح ہو گئی استغفار کی، اور اس کے بعد 1 تسبیح آپ نے ہر نماز کے بعد کرنی ہے درود شریف کی، ٹھیک ہے؟ درود پاک، درود ابراہیمی کی کریں گے، بہت بہت بہترین ہے۔ میں کہتی ہوں کوئی بھی آپ کی زندگی میں پریشانی ہے، مشکل ہے، آزمائش ہے، سب اس سے حل ہو سکتی ہیں۔ رشتوں کے مسائل ہیں وہ حل ہوں گے، اولاد کے لیے آپ پڑھنا چاہ رہے ہیں اولاد کے لیے پڑھ سکتے ہیں، آپ رزق کے لیے پڑھنا چاہ رہے ہیں اس کے لیے پڑھیں، آپ اپنی زندگی میں ڈپریشن سے نکلنے کے لیے، سکون کے لیے پڑھنا چاہ رہے ہیں اس کے لیے پڑھ لیں، آپ گھر لینا چاہ رہے ہیں اس کے لیے آپ پڑھ لیں۔ آپ کو کوئی راستہ نظر نہیں آتا، آپ کو لگتا ہے کہ میں گھر نہیں لے سکتا اپنا ذاتی گھر، میرے پاس وسائل نہیں ہے، آپ صرف اللہ پہ توکل کر کے نا اس کو پڑھنا شروع کر دیں۔ صرف آپ کا جو توکل ہے نا، یہ آپ کے لیے راستے بنائے گا۔ اپنے دل کو صاف کر لیں، دیکھیں رمضان کا مطلب ہوتا ہے صرف یہ افطاریاں کرنا، سحریاں کرنا اور سحری افطار پارٹیز انجوائے کرنا یا عید کی تیاری کرنا رمضان نہیں ہے۔ میں کہتی ہوں سب سے پہلی روح جو ہے نا رمضان کی وہ یہ ہے کہ آپ اپنے دلوں کو صاف کر لیں، اپنے دل لوگوں کی طرف سے صاف کر لیں، لوگوں کو ان کے حقوق دینا شروع کر دیں، لوگوں سے دعائیں سمیٹنا شروع کریں۔ جب آپ دعائیں سمیٹنا شروع کریں گے نا، پھر آپ کی زندگی میں رنگ لگ جائیں گے۔ تو اس لیے یہ تمام چیزیں کرنی ہیں، ساتھ ساتھ استغفار کرنا ہے، اور اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگنی ہے۔ ہم بہت گناہ گار لوگ ہیں، ہم سے پتہ نہیں کتنے گناہ، کتنی غلطیاں ہو جاتی ہیں جانے انجانے۔ رو رو کے اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگ لیں، اور استغفار لازمی کریں۔ جیسے میں نے ابھی شروع میں آپ کو بتایا نا کہ چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے افطاری بنا رہی ہیں میری بہنیں جو کچن میں کھڑے ہو کے سحریاں بنا رہی ہیں اپنے گھر والوں کے لیے، کچھ بھی کر رہی ہیں، ساتھ ساتھ استغفار پڑھتی رہیں۔ سب سے چھوٹا استغفار استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ پڑھتے رہیں، اور پھر آپ دیکھیے گا آپ کی عادت بھی بن جائے گی، اور اس کے بعد نا آپ کو اپنی زندگی میں جو تبدیلیاں نظر آنے لگیں گی نا، اوئے ہوئے سبحان اللہ، میں کہتی ہوں وہ چیزیں وہاں سے آپ کے لیے
آپ کے مسائل حل ہونا شروع ہوں گے آپ کے لیے. وہاں سے اللہ تعالیٰ راستے بنانا شروع کرے گا جو ہم نہیں سوچ سکتے. ہماری عقل شاید وہاں تک جا ہی نہیں سکتی. بڑی ناقص العقل قسم کے ہم لوگ ہیں. اور بس جناب ویڈیو میں آپ لوگوں سے آج میں نے یہی اس حوالے سے بات کرنی تھی. اچھا ویڈیو کے اینڈ پہ ایک چیز آپ کو بتا دوں, مجھے نا کمنٹ آئے ہوئے تھے کہ آپ ہی اپنی عید کی شاپنگ دکھا دیں. تو یہاں پر جناب ہی میں نے چھوٹی موٹی سی فی الحال اپنی عید کی شاپنگ کی تھی, تو یہ بھی آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر دوں. ایک یہ میں نے بلیک کلر میں سوٹ لیا تھا کھاڑی نیٹ میں. مجھے بہت اچھی لگتی ہے کھاڑی نیٹ, اور بڑا سافٹ سا کپڑا ہوتا ہے اور بڑا اچھا لگتا ہے عید پہ بھی پہن کے, تھوڑا سا فارمل سی لک بھی دے رہا تھا. تو ایک میں نے یہ سوٹ لیا تھا اور دوسرا وسکوس میں تھا, کیونکہ ابھی عید پہ وسکوس چل جائے گی, آگے پھر سیزن نہیں رہے گا عید تک انشاءاللہ, اگر موسم اچھا رہا تو چلے گی. تو یہ بھی آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنی تھی. تو چلیں جناب, ہوپ فلی آج کی ویڈیو بھی آپ لوگوں کے لیے ہیلپ فل ہوگی, اور اس کو صدقہ جاریہ سمجھ کے آگے ضرور شیئر کیجیے گا. ویڈیو کو اینڈ کرتے ہیں, انشاءاللہ کل نئے ٹاپک اور نئے ویڈیو کے ساتھ آئیں گے. جب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا, اور ایک چیز کہ مجھے دعاؤں میں ضرور یاد رکھیں, آپ لوگوں کی دعائیں, آپ لوگوں کا پیار, آپ لوگوں کی محبت, تو یہ سب چیزیں میرے لیے بہت بہت امپورٹنٹ ہیں. تو ویڈیو کو اینڈ کرتے ہیں, انشاءاللہ کل نئے ٹاپک نئے ویڈیو کے ساتھ آئیں گے. اپنا خیال رکھیے گا. جزاک اللہ, ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ.